یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں فلسطین کو مکمل آزاد و خود مختار ریاست کا درجہ دینے کی قرارداد منظور کر لی گئی ہے۔ عالمی ادارے کی جنرل اسمبلی میں قرارداد متحدہ عرب امارات کی جانب سے پیش کی گئی۔ قرارداد کے حق میں 143 ممالک نے ووٹ دیا۔ امریکہ، اسرائیل، ارجنٹینا اور ہنگری سمیت 9 ممالک نے مخالفت کی، جبکہ 25 ممالک نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کے لیے فلسطینیوں کی کوششوں غزہ کی پٹی میں اسرائیلی حملے کے آغاز کے 7 ماہ بعد سامنے آئی ہے، اور ایک ایسے وقت میں آیا ہے کہ جب اسرائیل مقبوضہ مغربی کنارے میں قائم بستیوں میں توسیع کر رہا ہے، جسے اقوام متحدہ نے غیر قانونی عمل قرار دیا۔ واضح رہے کہ ووٹنگ کے بعد فلسطین کو اقوام متحدہ کی رکنیت تو نہیں ملی، تاہم فلسطین کو اقوام متحدہ کا مستقل رکن بننے کا عہد تسلیم کر لیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ میں فلسطینی سفیر ریاض منصور نے جنرل اسمبلی سے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہم امن چاہتے ہیں اور ہم آزادی چاہتے ہیں۔ خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق اسرائیل نے جمعہ کو رفح پر بمباری کی۔ قبل عظیم مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں مذاکرات کاروں نے فائر بندی کے لیے کسی معاہدے پر پہنچنے بغیر بات چھوڑ دی تھی۔ AFP کے نمائندوں نے رفح پر توپ خانے سے کی جانے والی گولہ باری کا اس موقع پر مشاہدہ کیا، جب امریکی صدر جو بائیڈن نے ایک انٹرویو میں اس عزم کا اظہار کیا کہ اگر جنوبی غزہ شہر پر بڑا حملہ کیا گیا تو اسرائیل کے لیے توپوں کے گولے اور دیگر ہتھیاروں کی فراہمی روک دی جائے گی۔ یہ پہلا موقع ہے کہ بائیڈن نے اسرائیل پر امریکہ کا حتمی دباؤ ڈال رہا ہے اور سالانہ 3 ارب ڈالر کی مجموعی فوجی امداد بند کرنے کی بات کہی ہے۔ قبل ازیں امریکہ نے اسرائیل سے رفح سے باہر رہنے کی بار بار اپیل کی ہے۔ بیورو رپورٹ، انقلاب نیوز، نئی دہلی۔